ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاۃ والسلام والتحیۃ والاکرام علی سید اصل ما فی الوجود سر اللہ فی کل موجود نقطتِ دائرتِ الوجود صاحبِ لواء الحمد والمقام المحمود سیدنا و نبینا و شفیعنا و غوثنا و غیاثنا و ہادینا و ناصرنا ابی القاسم الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وسخاوتهم وشجاعتهم وعدالتهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الحكيم وهو أصدق القائلين وهو قوله الحق بالحق بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بعث شديد لِيَعْلَمَ اللَّهُ وَرُسُلُهُ مَنْ يَنْصُرُهُ وَرُسُلُهُ بِالْغَيْبِ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم عابد رضا فیضی ابن حسن رضا کی روح کو احسان فرمائے. ایک صلوات پڑھتے ہیں اللہ علیہ وسلم محمد محمد. اذان محترم برادران ایمانی بزرگان قوم ملت صاحبان دین اسلام, بندہ ناچیز کو پہلی بار سرزمین جونپور آنے کا شرف حاصل ہوا. بندے کے لیے یہ بات اور یہ کرم شہزادی کا باعث سے فخر ہے. میں آپ کو بیان کر دوں کہ میں کوئی ذاکر نہیں, کوئی عالم نہیں, ایک ادنا سا طالب علم ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ اس دربار کے خطیب ذاکرین علماء مثل آفتاب روشن ہیں. میں ذرہ ہونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. اس بارگاہ کے خطبہ علماء ذاکرین مثل پہاڑ ہے. میں ریزہ ہونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. اس بارگاہ کے علماء خطبہ ذاکرین مثل سمندر ہیں. میں قطرہ ہونے کا بھی تصور نہیں کر سکتا. لیکن کرم ہے اس رب کریم کا کہ جس نے ہمیں ایسے خانوادے کا محتاج بنا کر بھیجا, ایسے افراد کا محتاج بنا کر بھیجا کہ جن کے ہاتھ پہ پتھر آ جائے تو بولنے لگتے, وہ اشارہ کر دے تو درخت جگہ چھوڑ دیتے ہیں, وہ اشارہ کر دے تو سورج پلٹ آتا ہے, چاند دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. ان کے دربار پہ کافر کو مسلمان بنایا جاتا ہے, مسلمان کو سلمان بنایا جاتا ہے, سلمان کو فخر سلیمان بنایا جاتا ہے.
इनके दरबार पे फितरु आ जाए तो बालों पर ले जाता है, बे औलाद आ जाए तो औलाद ले जाता है। और जनाब ये बात तो इंसानों की है, इनके दरबार से अगर खाक भी मुत्तसिल हो जाए तो खाक नहीं रहती, खाके शिफा बन जाया करती। एक सलावात भेज दे बर मोहम्मद। दरबार से अगर खाक भी मुत्तसिल हो जाए तो वो खाक नहीं रहती, खाके शिफा बन जाया करती है। हुसैन का दरबार वो दरबार है कि जिसमें किसी की भी कैद नहीं है, जो चाहे चला आए। पूछिए उलमाए कराम से तो बताएंगे, बाज़ जगहों के लिए कैद है कि फला शख्स वहाँ नहीं आ सकता, फला शख्स वहाँ नहीं जा सकता, लेकिन ये हुसैन का दरबार ऐसा दरबार है, किसी की कैद नहीं है, जो चाहे चला आए, अल्लाह की बारगाह से निकाला हुआ भी आ जाए तो बालों पर लेके चला जाता है। तवज्जो है ना, इसका मतलब ये है कि इस दरबार में जो भी चाहे चला आए, किसी को निकाला नहीं जाता। जो आने वाला जब तक इस बारगाह से दूर है तो अपने मसलक पर है, लेकिन जब इस बारगाह में आएगा तो हुसैनी बन के आएगा। आने वाला जब तक इस बारगाह से दूर है यहूदी है, लेकिन जब इस दरबार में आएगा तो हुसैनी बन के आएगा। आने वाला जब तक बारगाह से दूर है मजूसी है, लेकिन जब इस दरबार में आएगा हुसैनी बन के आएगा। आने वाला जब तक इस बारगाह से दूर है अपने मजहब पर होगा, अपने मसलक पर होगा, लेकिन जब दरबार हुसैन में आ जाएगा तो हुसैनी रिश्ते में बन जाएगा। इसीलिए तो कहा गया है, इंसान को बेदार तो होने ले दो, हर कौम पुकारेगी हमारा है हुसैन। इसका मतलब यह है कि फर्शे अज़ा इत्तेहाद का मैसेज देता है, इत्तेहाद का पैगाम देता है, आपस में मिलने का पैगाम देता है, दिलों को तोड़ने का पैगाम नहीं देता। एक सलावात पढ़ दे बर मोहम्मद। हुसैन का दरबार वो है जो चाहे चला आए, किसी को कैद नहीं है और न किसी को निकाला जाता। इसीलिए हम इस बारगाह का तकाबुल अल्लाह की बनाई हुई उस जन्नत से नहीं करते जिस जन्नत से पैगंबर अव्वल को निकाला गया। तारीख में ये बात तहरीर है, चाहे कोई मौलवी हो, मुल्ला हो, मुफ्ती हो, इस बात को नहीं काट सकता कि जन्नत से जनाब आदम को नहीं निकाला गया। निकले हैं जनाब आदम, जन्नत से आए हैं। इसीलिए हुसैन के चाहने वाले इस बारगाह का तकाबुल अल्लाह की बनाई हुई उस जन्नत से नहीं करते कि जिससे किसी को निकाल लिया गया था। शायर ने यही तो कहा है कि एक सलवात पढ़े बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। जन्नत से निकाला गया पैगंबर अव्वल, ये सच कभी तारीख से टाला नहीं जाता। अरे जन्नत से तो अच्छा है अज़ा खाना है सरवर, दुश्मन भी चला आए तो निकाला नहीं जाता। एक सलावात पढ़ दे बर मोहम्मद। ये दो चार बातें तमहीदी गुफ्तगू अज़ीज़ों, उसके बाद इंशाल्लाह अपने मरकज की तरफ आऊँगा। तुम हुसैन का दरबार खुला है, और सिर्फ मैं ही नहीं कह रहा बल्कि कायनात के रसूल ने यह फरमाया। तवज्जो है आप हजरात की, हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन। आप सब अकल वाले हैं, छोटी सी बात मैं आपसे पूछता हूँ कि मैं मजलिस पढ़ रहा हूँ, माइक रखा हुआ है, मजलिस जारी है, मोमिनीन समात कर रहे हैं, अचानक से मैं ये देखूँ कि दरवाजे से, तवज्जो कीजिएगा मिसाल के ऊपर, मिसाल पहुँच गई तो दुआ से नवाज दीजिएगा, अचानक से मैं ये देखूँ कि दरवाजे से मेरा कोई बेटा या मेरा कोई पोता या नवासा दरवाजे से दाखिल हो और अचानक से वो गिरने लगे, तो अब आप बताइए कि मैं मजलिस को छोड़ दूं, मिंबर से उतर आऊं, मजमे को चीरता हुआ जाऊं और उस बच्चे को उठाऊं, लेके वापस आऊं और मिंबर पे आके कहूं पहचानो ये मेरा नवासा है, पहचानो ये मेरा बेटा है। आप अक्ल वाले क्या कहेंगे कि ये बात बेहतर नहीं है? अक्ल के हिसाब से ये बात बेहतर नहीं है, आप मजलिस पढ़ते रहिए, अगर आपका बच्चा गिर रहा है तो कोई पीछे से उसको उठा लेगा, उठा के यहाँ ले आएगा। आपने कहा ये बात सही नहीं है, लेकिन जो अक्ल वालों का हादी हो वो अगर ऐसा करे तो अब आप क्या कहेंगे? या तो कहिए कि यह अमल गलत था, या फिर कहिए कि इसमें कोई मसलहत पोशीदा थी। तवज्जो रहे जाने मोहतरम,
یا تو یہ کہیے کہ یہ عمل غلط تھا. غلط ہم کہہ نہیں سکتے کیونکہ وہ تو وحی الہی کا پہرے دار ہے, اپنی طرف سے کچھ کرتا ہی نہیں, اس میں کوئی نہ کوئی مصلحت پوشیدہ ہے. اگر آپ علماء سے پوچھیں گے تو وہ اپنے انداز سے جواب دیں گے, مجھ جیسا طالب علم تو چھوٹی سی مثال سے سمجھائے گا. عزیزو بس آپ ہی فیصلہ کر کے بتا دیجئے, مجلس جاری ہے, میرا خطاب جاری ہے, آپ سن رہے ہیں, اچانک سے میں یہ دیکھوں کہ قرآن گر رہا ہے, اب بتائیے مجلس کو روکوں یا نہ روکوں, قرآن کو اٹھاؤں یا نہ اٹھاؤں, قرآن کو لے کے آؤں یا نہ آؤں, سب کو پہچنواؤں کہ نہ پہچنواؤں کہ پہچانو یہ کتاب خدا ہے, یہ خدا کی طرف سے آئی ہوئی ہے. تو بس یہی وجہ تھی کہ رسول نے ممبر کو روک دیا, بیان کو روک دیا, مجمع کو چیرتے پھاڑتے گئے, حسین کو اٹھایا. علی ہے ناطق قرآن, حسین ہے قرآن کا پارا. ایک صلوات بھیج دے بر محمد. دیکھیے جنگ میں کاغذی افراد سے کیا ہوتا ہے, ہمتیں لڑتی ہیں تعداد سے کیا ہوتا ہے. ایک اور صلوات پڑھ دے بر محمد. اب آ جائیے اس آیہ کریمہ کی طرف جس کو میں نے عنوان سخن قرار دیا. اللہ نے سورہ حدید میں ارشاد فرمایا کہ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلُنَا بِالْبَيِّنَاتِ, ہم نے رسولوں کو واضح اور روشن دلیلوں کے ساتھ بھیجا, اور ان کے ساتھ کتاب کو بھی نازل کیا, میزان کو بھی نازل کیا. وَن لَيَقُومَ النَّاسَ بِالْقِسْطِ, تاکہ لوگ عدل و عدالت پہ قائم رہ سکیں. ہم نے خاص قسم کا لوہا نازل کیا. اس کے بعد قال یعلم اللہ ورسوله, اللہ کے علم میں تو ہے یہ بات, اس کے رسول یہ جان لیں کہ مَن يَنصُرُهُ وَرَسُولُهُ بِالْغَيْبِ, کوئی ذات ایسی ہے کہ جو اللہ کے مشن کی اور اس کے رسولوں کی مدد کرتی ہے چھپ چھپ کر. توجہ کیجئے, اسی پہ انشاءاللہ مجلس تمام ہو جائے گی, کہ کوئی ذات ایسی ہے کہ جو اللہ کے مشن کی اور اس کے رسولوں کی مدد کرتی ہے چھپ چھپ کر غیب کے ذریعے سے. وہ ذات کون سی ذات ہے اس کو ہمیں فیصلہ کرنا ہے. پروردگار اتنے رسول کیوں بھیجے, کس لیے بھیجے؟ اس لیے بھیجے تاکہ اسے کوئی مشن بھیجنا تھا. اب اس کا مشن کیا ہے وہ قرآن نے بتایا, ان الدین عند اللہ اسلام, ہمارے نزدیک جو مشن ہے پیغام ہے وہ دین اسلام ہے, ہم دین اسلام کو بھیج رہے ہیں. مشن دین اسلام ہوا, اس کے لیے رسول آئے, اور رسولوں کی کسی ذات نے مدد کی ہے چھپ چھپ کر. مجلس اسی پہ تمام ہے. ابھی تو کیوں؟ اس لیے کہ کل مولود یولد علی فطرت الاسلام, جو بھی پیدا ہوتا ہے وہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے. الا مگر یہ کہ ان ابوائے ہے یحودانہ و ینصرانہ, اس کے ماں باپ اس کو یہودی بنا لیتے ہیں یا نصرانی بنا لیتے ہیں. کل ملا کے یہ ہے کہ ماں باپ جس سانچے میں چاہے بچے کو ڈھال لیتے ہیں. بچہ ایک پگھلی ہوئی موم کی طرح ہوتا ہے, جس سانچے میں ماں باپ ہوتے ہیں اسی سانچے میں وہ ڈھل جاتا ہے. ماں باپ نصرانی ہے تو بچہ بھی نصرانی ہو جائے گا, ماں باپ یہودی ہے تو بچہ بھی یہودی ہو جائے گا, ماں باپ شیعہ ہے تو بچہ بھی شیعہ ہو جائے گا. یعنی ماں باپ چاہے جس سانچے میں ڈھال لیں. اور یہاں پہ میں حق منبر بھی ادا کرنا چاہوں گا, ماں باپ ہی بچے کو تمیز سکھاتے ہیں, تربیت کرتے ہیں, اتحاد کا پیغام دیں گے تو اتحاد والا بنے گا. اور اگر توجہ ہے نا, ایک صلوات پڑھے مل جل کے بابا. بچے کا معیار اور معاشرہ ماں باپ کے ہاتھ میں ہے, اگر اس کو اتحاد سکھائیں گے تو کل اتحاد کرنے والا بنے گا, اور اگر اس کو آج ہی سے توڑنے والا بنائیں گے, ایسی باتیں سکھائیں گے, حسد بغض دشمنی, تو کل وہ سامنے بھی ایسے ہی آئے گا. یعنی ماں باپ پہچان, ماں باپ اپنے بچے کو سنوارتے ہیں, سجاتے ہیں, توجہ کیجئے گا, اور پھر بعد میں وہی بچہ ماں باپ کی پہچان کا ذریعہ بن جاتا ہے. ماں باپ پہچانے جاتے ہیں, اسی بچے کے ذریعے سے خاندان پہچانا جاتا ہے. اگر اچھی تربیت دی ہے تو خاندان اچھا ہے, بری تربیت دی ہے تو خاندان برا ہے. اتحاد والا ہے تو خاندان بھی اتحاد والا ہوگا, اور اگر نا اتفاقی والا ہے تو خاندان بھی نا اتفاقی والا ہوگا. تو سانچہ ہوتا ہے ماں باپ کے ہاتھ میں, پہلا سانچہ ہوتا ہے آغوش مادر. توجہ کیجئے گا, سلام اس بچے پا کہ جس کا پہلا سانچہ خانہ خدا ہو.
اور دوسرا سانچا آغوش رسول ہو. جب وہ معیار عروج پہ آیا تو پردہ شب ہجرت میں اسے رسول سمجھا گیا, پردہ شب معراج میں اسے خدا سمجھا گیا. ایک صلوات بھیج دے بر محمد. پروردگار عالم کو ایک مشن بھیجنا ہے, ایک پیغام بھیجنا ہے. فطرت اسلام پہ ہر بچہ پیدا ہوتا ہے. اب اللہ نے کہا کن تو کنزم مخفیہ فاحبب تو انعور فخلق تو خلق. میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں. فخلق تو خلق, بس میں نے خلق کو خلق فرمایا. اب اس خلق کو تلاش کیا تو ملا اول ما خلق اللہ نوری. اللہ نے سب سے پہلے جس نور کو خلق کیا وہ نور میرا تھا. اس نور کو دو حصے میں بانٹ دیا, انا وعلی من نور واحد, میں اور علی ایک ہی نور کے دو حصے. یہاں ٹھہر جائیے, یہاں تک آپ سنتے چلے آئے ہیں. لیکن جب میں نے کتابوں کو پڑھا تو سرکار ایک جگہ ملا اول ما خلق اللہ نوری, اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا. دو پیج آگے پلٹے تو کچھ اور ملا, اول ما خلق اللہ القلم, اللہ نے سب سے پہلے قلم کو خلق کیا. پھر آگے بڑھا تو پتہ چلا اول ما خلق اللہ العقل, اللہ نے سب سے پہلے عقل کو پیدا کیا. اول ما خلق اللہ اللوح, لوح کو پہلے پیدا کیا. مجھ جیسا طالب علم تو گھبرا گیا کہ پہلے نور ہے یا علم ہے یا قلم ہے یا عقل ہے. استاد کی خدمت میں گیا, استاد بات سمجھ میں نہیں آتی. اللہ نے پہلے نور کو بنایا یا علم کو بنایا یا عقل کو بنایا یا خلق کو بنایا, لوح کو بنایا؟ استاد نے کہا گھبراتا کیوں ہے, چھوٹی سی مثال دے دوں تو تمہیں بھی سمجھ میں آ جائے گا اور مجھے بھی سمجھ میں آ گیا. ایک صلوات پڑھ لیں مل جل کے بعد. استاد نے ایک گلاس پانی منگوایا, پانی منگوانے کے بعد تھوڑا سا پانی زمین پہ پھینک دیا, تھوڑا سا گلاس میں رہ گیا. توجہ کیجئے گا, گلاس پہ سورج پڑا, وہ پانی بھاپ بن کے آسمان میں چلا گیا. توجہ کیجئے, تھا پانی ہی, جب تک گلاس میں رہا پانی کہلایا, سورج پڑا بھاپ کہلایا, آسمان میں جا کے جم گیا بادل کہلایا, پگھل کے برسا بارش کہلایا, جم کے برسا اولے کہلایا, مل کے چلنے لگا ندی نالے کہلایا. اور اگر آپ نے زمین سے کھود کے نکالا تو کہیں نل ہے, کہیں ٹیوب ویل ہے, کہیں کنواں ہے. زیادہ تعداد میں چلا تو کہیں گنگا کہلایا, کہیں جمنا کہلایا, کہیں ستلج کہلایا, کہیں راوی کہلایا. اور اس کے بعد زیادہ کثیر تعداد میں چلا تو سمندر کہلایا. پھر آپ گلاس بھر لائے تو وہی پانی ہے. توجہ نہیں کیا آپ حضرات نے, حقیقت ایک ہی تھی, الگ الگ مقامات پر نام بدلتے چلے گئے. استاد نے مجھے سمجھایا اللہ نے بنایا ایک ہی نور تھا, حقیقت ایک ہی نور تھی, لیکن کہیں اسے علم کہا گیا, کہیں اسے عقل کہا گیا, کہیں اسے لوح کہا گیا, کہیں اسے صراط مستقیم کہا گیا, کہیں اسے گنتی کا پہلا عدد کہا گیا, کہیں اسے نور مبین کہا گیا, کہیں اسے کتاب مبین کہا گیا, کہیں اسے شوہر بتول کہا گیا, کہیں اسے داماد رسول کہا گیا, کہیں عین اللہ ہے, کہیں لسان اللہ ہے, کہیں ید اللہ ہے, کہیں نفس اللہ ہے. الگ الگ مقامات پر نام بدلتے چلے گئے. کوہ طور پہ پہنچا تو نور بنا, کوہ زیتون پہ پہنچا تو مسیحا بنا, کشتی نوح میں آیا تو نعمت بنا, غار حرا میں پہنچا تو حقیقت بنا, عرش منیر پہ پہنچا تو اولا بنا, فرش غدیر پہ آیا تو مولا بنا. ایک صلوات بھیج دے بر محمد. الگ الگ مقامات پر, الگ الگ مقامات پر الگ الگ نام سے پکارا گیا. اول ما خلق اللہ العقل, اللہ نے سب سے پہلے عقل کو خلق فرمایا. عقل کو دو حکم دیے, آگے آؤ, آگے آ گئی. قال له ادبر, پیچھے جاؤ, پیچھے چلی گئی. عقل نے دونوں حکموں کو مانا. مثال پہ توجہ رکھیے گا, مجھے معلوم ہے کہ آپ جلوس کر کے آ رہے ہیں, لیکن ذرا سا ایک صلوات پڑھ لیں مل جل کے بعد. عقل کو دو حکم دیے, اقبل آگے آؤ, ادبر پیچھے ہٹو. عقل آگے بھی آئی, پیچھے بھی ہٹی. جہل کو بھی خلق کیا, جہل کو بھی دو حکم دیے, آگے آؤ تو آگے آ گئی. قال له ادبر, پیچھے جاؤ تو پیچھے نہیں گئی, اکڑ گئی. توجہ کیجئے گا, عقل کو دو حکم دیے, دونوں مان لیے. جہل کو دو حکم دیے, ایک مان لیا
दूसरे को ठुकरा दिया, आगे आओ आ गई, पीछे जाओ पीछे नहीं हटी। फैसला किया, पता ये चला कि जहालत आ तो जाती है मगर जाती नहीं है। तो जो है हजरत की आ तो जाती है मगर जाती नहीं है। अगर जहालत को दूर करना है तो इल्म का दामन थामना होगा। दो हुक्म दिए, अक्ल को भी दो हुक्म दिए, जहल को भी। अक्ल वो जिसने दोनों हुक्मों को माना, जहल वो कि जिसने एक हुक्म को माना। अब यहीं से फैसला कर लीजिए और बात पसंद आ जाए तो दुआओं से नवाज दीजिए। तारीख में रसूल ने दो ही चीज़ों का हुक्म दिया, एक किताब खुदा है, एक इतरत खुदा है। अक्ल वालों ने दोनों को तस्लीम कर लिया, जहल ने दो में से एक को मान लिया। बस किताब काफी है। एक सलावाद भेज दे बर मोहम्मद। मरकज की तरफ। अव्वल मा खलकल्लाहुल कलम, अल्लाह ने सबसे पहले कलम को खल्क फरमाया। एक और सलवात पढ़ने पर मखूम अल्लाह ने सबसे पहले कलम को खल्क फरमाया। अब कलम सबकी जेब में है, मेरे पास भी है, आपके पास भी है कलम। तो कलम सबके पास होता है। तारीख में एक ऐसा वाकया हुआ कलम दवात का, अब कोई कलम दवात अपने से दूर रखता ही नहीं, कहीं मांगना ना पड़ जाए। तवज्जो है हजरत की। मगर जो आपके पास है ये कलम नहीं है, ये कलम और दावात दोनों साथ हैं। भाई दावात भी इसमें है, कलम भी है, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ कलम की। जिन्होंने कलम से काम किया है, जिन्होंने तख्ती लिखी है, वो ज़रा मुतवज्जो हो जाए। जब कलम बनवाना था तो उस्ताद की खिदमत में गए, एक सरवा लेकर, लकड़ी लेकर, सरकड़ा लेकर, जो भी आपकी ज़बान में कहते हैं, एक चाकू लेकर उस्ताद के पास पहुँचे। उस्ताद कलम बना दीजिए। उस्ताद ने चाकू रखा और छील दिया। क्या कलम बन गया? नहीं, अभी कलम नहीं बना। फिर क्या किया उस्ताद ने? कलम को रखा, चाकू की नोक से उसके आखिर में दो हिस्से कर दिए। तवज्जो कीजिएगा, अना वाली मिन नूरिल वाहिद, मैं और अली एक ही नूर के दो हिस्से हैं। मैंने कहा उस्ताद ये दो हिस्से क्यों कर रहे हो? का इसलिए कि देखने में तो एक नजर आए मगर हिस्से दो हो। तवज्जो कीजिएगा, दो कलम हो गए। अब क्या कलम बन गया? नहीं, अभी कलम नहीं बना। फिर उस्ताद ने क्या किया? फिर रखा चाकू को, थोड़ा सा टेढ़ा रखा, तिरछा रखा, और तिरछा रख के उसको काट दिया। मैंने कहा सरकार ये चाकू टेढ़ा क्यों रखा, इसको सीधा रख के काट देते। का इसलिए कि इन दो हिस्सों में से एक बड़ा रहे एक छोटा रहे, एक बड़ा रहे एक छोटा रहे, बड़ा भी ज्यादा बड़ा ना हो, छोटा भी ज्यादा छोटा ना हो, बस इतना फर्क रहे कि वक्ते जरूरत अगर किसी रात में छोटा बड़े की जगह लेट जाए तो पता ना चल सके कौन लेटा हुआ है। एक सलावात भेज दे बर मोहम्मद। अगर वक्ते जरूरत में बड़े की जगह छोटा लेट जाए तो पता ना चल सके कौन लेटा हुआ। अच्छा, अक्सर ऐसा होता है कि जब हम तख्ती लिखते हैं कलम से तो उसके अंदर कुछ रेशे आ जाते हैं, रोशनाई के कुछ धागे कुछ रेशे आ जाते हैं, तो उसको साफ करते हैं, कभी बालों से, कभी कपड़ों से, कभी हाथों से। बच्चों को आपने मकतब में देखा होगा। मैंने कहा भाई ये क्या कर रहे हो, कि आप इनको साफ क्यों कर रहे हो? जवाब मिला, सरकार ये जो दो हिस्से हैं ना, इनके अंदर कोई तीसरी चीज आने ना पाए। अब जो करे आप, ये जो दो हिस्से हैं इनके बीच में कोई तीसरी चीज आने ना पाए। मैंने कहा अगर आ गई तो क्या होगा? का कलम का तो कुछ ना बिगड़ेगा, हमारी तहरीर खराब हो जाएगी। कलम का तो कुछ ना बिगड़ेगा,
ہماری تحریر خراب ہو جائے گی. زمانہ بس اس قلم سے ہی سمجھ لے, یہ جو دو حصے ہیں نا محمد اور علی, ان کے درمیان کسی تیسرے کو نہ لانا. اگر لاؤ گے تو ان کا کچھ نہ بگڑے گا, تمہارے اعمال خراب ہو جائیں گے. ایک صلوات بھیج دے بر محمد. جلد جلدی اپنے مرکز کی طرف. تیسری چیز ہے نور. اول ما خلق اللہ نوری, اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا. اب نور سرکار کبھی بھی ایک حصے میں سفر نہیں کرتا, ہمیشہ دو حصوں میں سفر کرتا ہے. اب آپ مثال مانگیں گے کہ دو حصوں میں سفر کیسے کرتا ہے. میں نے کہا پہلے تو اب آپ اپنے اندر اپنا ہی جائزہ لے لیجئے. انسان کا ایک چہرہ ہے, ایک ناک ہے, ایک منہ ہے, ایک سر ہے, لیکن دو آنکھیں ہیں. نور ہمیشہ دو حصوں میں سفر کرتا ہے. اللہ یہ بھی تو کر سکتا تھا ایک بڑی سی آنکھ ماتھے پہ فٹ کر دیتا کہ بھائی اس سے دیکھ لیے, لیکن نہیں, اس نے دو حصوں کو رکھا کہ وقت ضرورت اگر ایک بجھ جائے تو دوسرے سے کام چلا لیا جائے. توجہ ہے؟ اگر جاگ رہے ہو تو میں مثال واضح کروں. ایک صلوات پڑھ لیں مل جل کے بعد. ایسی صلوات پڑھیں جو جن کی نیند آ رہی ہو بھاگ جائے. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ایک آنکھ خراب ہو جاتی ہے, لوگ پتھر کی بنوا کے لگوا لیتے ہیں. دکھائی تو آنکھ دیتی ہے لیکن ہوتی ہے وہ نقلی, نظر اس سے کچھ نہیں آتا. میری آنکھ خراب ہو گئی, میں نے پتھر کی آنکھ لگوا لی. سامن بھائی نے ایک خط دے دیا کہ مولانا آپ ایران سے آئے ہیں, یہ خط ذرا فارسی میں ہے, آپ پڑھ کے سنا دیجئے. خط آ گیا اس حصے میں کہ جس سے دکھائی کچھ نہیں دیتا, جس سے نظر ہی کچھ نہیں آتا, کیونکہ وہ تو ہے ہی نقلی. تو جس آنکھ کے حصے میں خط آیا, اس نے بڑے ادب سے اس آنکھ سے کہا کہ جو اصلی تھی کہ ذرا خط پڑھ کے سنا دیجئے. توجہ کیجئے, اصلی نے خط پڑھ کے سنا دیا, عزت نقلی کی بچ گئی. کام اصلی نے کیا, عزت نقلی کی بچ گئی. پڑھ کے خط دھائی آنکھ نے سنایا, عزت بھائی آنکھ کی بچ گئی. اور جب کام ہو گیا نا, توجہ رہے عزیزوں, جب کام ہو گیا تو نقلی آنکھ نے بڑے ادب سے اصلی آنکھ سے کہا کہ اگر آج تو نہ ہوتی تو میں ہلاک ہو جا. سلامات بھیج دے بر محمد. ہمیشہ نور دو حصوں میں سفر کرتا ہے. آپ نے بلب جلائے ہیں, لائٹ جلائی ہے, کیا ایک تار سے جل رہی ہے؟ نہیں, دو تار ہیں. دو تاروں کے بغیر بلب نہیں جلتا دوستو. توجہ رہے, میں نے ایک مثال میں اس کو سیٹ کیا ہے, توجہ رہے. دو تاروں سے جلتا ہے. میں نے پوچھا بھائی اس کا کچھ نام ہے؟ کہا جی سرکار, ایک کو پلس کہتے ہیں, دوسرے کو مائنس کہتے ہیں. میں نے کہا نہیں, مجھے کچھ واضح کر کے بتائیے تاکہ میری سمجھ میں آئے. تو کاشف بھائی ہمارے بول پڑے, کہنے لگے ایک کو پوزیٹیو کہتے ہیں, ایک کو نگیٹیو کہتے ہیں. میں نے کہا میں مولوی آدمی, مجھے پلس مائنس تو سمجھ میں نہیں آتا, آپ پوزیٹیو اور نگیٹیو سمجھا رہے ہیں. تو ان کے بھائی آئے ہوئے تھے, انہوں نے کہا میں سمجھاؤں, ایک کو ٹھنڈا کہتے ہیں, دوسرے کو گرم کہتے ہیں. اب یہاں سے بات سمجھ میں آ گئی کہ ایک حصہ ٹھنڈا ہوگا, دوسرا حصہ گرم ہوگا. جب تک دونوں نہیں ملیں گے لائٹ نہیں جلے گی. توجہ ہے نا, پڑھیے تاریخ. ایک حصہ آ چکا تھا, جب تک دوسرا نہ آیا اسلام کا بلب نہیں جلا. توجہ ہے بدران, ایک حصہ آ چکا تھا, جب تک دوسرا نہیں آیا اس وقت تک اسلام کی لائٹ نہیں جلی. پتہ یہ چلا ایک حصہ ٹھنڈا ہوگا, دوسرا حصہ گرم ہوگا. اب جب میں نے تاریخ میں دیکھا تو ایک حصے پہ لکھ دیا گیا وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین, ہم نے ایک حصے کو رحمت بنا کر بھیجا. زمین والوں کے لیے رحمت, آسمان والوں کے لیے رحمت, بحر والوں کے لیے رحمت, شجر والوں کے لیے رحمت, درخت والوں کے لیے رحمت, غار والوں کے لیے رحمت, ساری دنیا کے لیے ایک حصے کو رحمت بنا کر بھیجا. دوسرا حصہ گرم تھا, ایک حصہ ٹھنڈا تھا. ایک پہ لکھا گیا وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین, دوسرے حصے پہ لکھ دیا گیا لا فتح الا علی لا سیف الا بالفتح.
ایک حصے پہ لکھ دیا گیا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، دوسرے حصے پہ لکھ دیا گیا لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار. اچھا سرکار، جب ہائی ٹینشن پاور میں نور گزرتا ہے تو وہاں ایک تختی لگی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جو ہندی پڑھے ہوئے ہیں ان کے لیے لکھا ہوتا ہے خطرہ، کہتے رہا خطرہ، جو اردو اور فارسی پڑھے ہیں ان کے لیے ہوتا ہے خطرہ، جو انگلش پڑھے ہیں ان کے لیے ڈینجر، جو میری طرح نہ انگلش جانتا نہ اردو نہ فارسی اس کے لیے بھی ایک تصویر بنائی جاتی ہے، ایک کھوپڑی دو ہڈیاں. اس کو بتایا جاتا ہے کہ اگر تو اس کے پاس چلا گیا تو سب کچھ ختم ہو جائے گا، رہ جائیں گی ایک کھوپڑی دو ہڈیاں. جو ہے نا حضرات کی بھائی بتایا یہی تو جاتا ہے کہ اگر تو اس کے پاس گیا تو گوشت ووشت ختم ہو جائے گا، بس ایک کھوپڑی بچے گی دو ہڈیاں. توجہ رہے، جبریل بھی ساتھ تھے، رسول بھی ساتھ تھے، ایک معراج کے مقام پر ایک مقام ایسا آیا کہ جبریل کو بھی نظر آئی ایک کھوپڑی دو ہڈیاں، کہ اگر ایک قدم بھی آگے بڑھایا تو سمجھ لے یہی سے بالوں پر جل جائیں گے، کچھ نہ بچے گا. اب رسول نے یہ نہیں کہا کہ تو زمین سے میرے ساتھ ہے، میرے ساتھ چل، میرے ساتھ آگے چل، میں تجھے جلنے سے بچا لوں گا، لیکن کہیں نہیں لکھا کہ جبریل سے رسول نے کہا ہو کہ میرے ساتھ اور آگے چل. پتہ یہ چلا قانون قانون ہے، چاہے رسول کے ساتھ ہو یا رسول کے ساتھ نہ ہو، جبریل ہم سفر تھا لیکن جو قید تھی وہی سے واپس آ گیا. میسج یہ ملا کہ رسول کے ساتھ ہونا جلنے سے بچا نہیں سکتا، چاہے دائیں سو جاؤ یا بائیں سو جاؤ. ایک سلام آدمی دے برمان بدو بجیتی جاگتی سلوات بھیج دے بر محمد. توجہ کیا حضرات، اللہ نے ہادی بھیجے، رہبر بھیجے، کیا ہم جیسے ہیں؟ جو ہادی آئے کیا ہم جیسے ہیں؟ نہیں، ہم خاک سے بنے، وہ نور سے بنے، اور ہم نے اپنے ہادی بھی ایسے ہی تلاش کیے، ایسے ہی رہبر تلاش کیے کہ جن کی خلقت ہم جیسی نہیں ہے، جن کا معیار ہم جیسا نہیں ہے. ہمیں اللہ نے خاک سے بنایا، انہیں نور سے بنایا. وقت نہیں ہے، میں اپنی بات کو اس طرح واضح کر دوں، ایک صلوات پڑھ لیں مل جل کے بابا. ایک اور جیتی جاگتی سلوات بھیجنے والا اجازت ہے سرکار، ایک اور سلوات بھیجنے والا محمد. ہماری خلقت اور ہے، ہمارے رہبروں کی خلقت اور ہے، ہمارے ہادیوں کی خلقت اور ہے. ارشاد ہو رہا ہے اہل بیت کی زبان سے، ملاحدہ فرمائیں، قبلہ تائید فرمائیں گے. ارشاد فرمایا ہمارے اور آپ کے آٹھویں امام، امام علی رضا علیہ السلام و سلام سے روایت ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا ان اللہ خلق آدم من التین والتین من الزبد والزبد من الموج والموج من البحر والبحر من الظلمة والظلمة من النور والنور من الحرف والحرف من الآية والآية من الياقوتة والياقوتة من الأمر كل والأمر كل من لا شيء واللا شيء من مشيئة الله أنا نحن مشيئة الله. آپ نے فرمایا کہ اللہ نے آدم کو بنایا مٹی سے، مٹی کو بنایا زبد سے، زبد کو بنایا موج سے، موج کو بنایا بحر سے، بحر کو بنایا ظلمت سے، ظلمت کو بنایا نور سے، نور کو بنایا حرف سے، حرف کو بنایا آیت سے، آیت کو بنایا یاقوتے سے، یاقوتے کو بنایا امر کن سے، امر کن کو بنایا لاشے سے، لاشے کو بنایا مشیت خدا سے. اور اے لوگوں پہچانو ہم ہی وہ مشیت خدا ہے. توجہ ہے آپ حضرات، اب مشیت خدا وہ ہوگی کہ جو لاشے سے بلند ہو. توجہ کیجئے گا، لاشے سے بلند جو ہوں گے وہ مشیت خدا ہوں گے. اب لاشے آپ کی سمجھ میں آ جائے، میں اس طرح واضح کر دوں کہ لاشے کیا ہے اپنے بھائیوں کو سمجھانے کے لیے. دیکھیے تاریخ میں پڑھیے، جناب عیسیٰ کی حکومت مردوں پہ تھی، مردوں کو زندہ کیا کرتے تھے، مردہ
شے ہے. مٹی کا پتلا بناتے تھے اس میں روح پھونک دیا کرتے تھے حکم خدا سے, وہ پتلا بھی شے ہے. جناب موسیٰ کی حکومت عصے پر تھی, عصا بھی شے ہے, توجہ کیجئے گا. اور جناب داؤد کی حکومت لوہے پر تھی, لوہا بھی شے ہے. جناب سلیمان کی حکومت ہوا پر تھی, ہوا بھی شے ہے. لیکن عزیزوں تعلیم پر بنی ہوئی تصویر کوئی شے نہیں ہے, وہ لاشے ہے. جو اسے شے بنا دے گا وہ مشیت خدا ہوگا, وہ لاشے سے بلند ہوگا. توجہ کیجئے گا, مامون کا بھرا دربار تھا, اس نے چاہا کہ اہل بیت کے خاندان کی رسوائی کی جائے, لہذا بلایا جائے ذات گرامی کو, بھیجا ہے غلام کو. غلام سارے رستے یہ سوچ رہا تھا نہیں معلوم کون ہوگا, کس کی صبح کی صبح کی لی جائے گی, کس کو رسوا کیا جائے گا. لیکن جب وہ پہنچا اور جانے کے بعد دیکھا تو بظاہر ایک معمولی سا مکان تھا, لیکن وہ ایسا مکان تھا جس میں دنیا کے لاکھوں وائٹ ہاؤس قربان ہو رہے ہوں, تاج محل قربان ہو رہے ہوں. ایک ذات گرامی مسلح پہ بیٹھی ہوئی تھی, لیکن وہاں پر علم امامت کا زمردی فرض تھا, توجہ کیجئے گا. تاج کی قناعت تھی, عصمت کا حجاب تھا, فاطمہ کی تصویر تھی, تکبیر کا ماحول تھا, تقدیس کی فضائیں تھی, نبوت کی فانوس تھی, توحید کی شمع روشن تھی. توجہ ہے حضرت کی. ارے محبت موسیٰ کا پہرا تھا, طریقت عیسیٰ کا جادہ تھا, جمال یوسف کی گلکاری تھی, اور باب مدینہ العلم کا دروازہ تھا. حورے جس کی محفل کا اہتمام کرتی تھی, ملک در پہ قیام کرتے تھے, نبی آ کے سلام کرتے تھے. ایک سلامات پڑھ دے بر محمد. جا کر کہا کہ مامون نے آپ کو بلایا ہے. آپ نے کہا ٹھہرو, ہم زادے راہ کو ساتھ لیں. اس کے بعد میں خوشی کے نشے میں چور تھے, علم امامت سے معمور تھے, کمر میں توکل کا پٹکا ڈالا, حبل اللہ کے ریسمان کو ساتھ لیا, اللہ کے دسترخوان سے زادے راہ کو معین کیا, تولے کا مسلح بغل میں دبایا, تبرے کا ڈنڈا ہاتھ میں لیا. میرا امام چلا, گھر سے چلا, اور اس انداز سے چلا کہ تطہیر کے فرض پر, تقدیس کے ماحول میں, تکبیر کے ماحول میں, کافر کو مسلمان بناتا ہوا, مسلمان کو سلمان بناتا ہوا, سلمان کو فخر سلیمان بناتا ہوا. جیسے ہی دربار کے سامنے پہنچا تو عجیب منظر ہو گیا. ایک طرف دربار شاہی کا در تھا, اور دوسری طرف علم نبوت کے علم کے در کا در تھا. ایک صلوات بھیج دے بر محمد. دربار والے یہ سوچ کر بیٹھے ہوئے تھے کہ کوئی بھی تعظیم کے لیے کھڑا نہ ہو, کوئی بھی استقبال کے لیے کھڑا نہ ہو, پردہ نہ اٹھایا جائے, کیونکہ وہ تو چاہ رہے تھے کہ رسوا کیا جائے, ذلیل کیا جائے. لیکن آپ نے سلیمانی شان سے ہوا کو حکم دیا کہ پردے کا پردہ بھی اٹھ جائے, اندر بیٹھنے والوں کا پردہ بھی رہ جائے. اس انداز سے پردہ اٹھا, اور جیسے ہی آپ نے قدم رکھا اور آفتاب امامت کی کرنیں جیسے ہی ان کے چہروں پر پڑی, بے ساختہ ایسے کھڑے ہو گئے جیسے فرشتوں نے بال پکڑ کے کھڑا کیا ہو. ایک صلوات بھیج دے بر محمد. آپ جا کر بیٹھ گئے. بیٹھنے کے بعد میں جادوگر نے اپنا کام شروع کر دیا. آپ نے بڑے انداز سے کہا, اطمینان سے کہا کہ جو ہمارے خلاف جادو کر رہا ہے وہ سنبھل جائے, ورنہ پھر وہ سنبھل جائے. توجہ کیجیے. لیکن وہ نہیں مانا, پھر دوبارہ تبارہ وہ جادو کرتا رہا. آپ نے کہا کہ ایسے درباروں میں شریف آواز پہچاننے والے بہت کم ہوتے ہیں. بس اتنا کہنا تھا کہ وہ جادو پہ جادو کرتا رہا, شیر خدا کے شیر کو جلال آ گیا. جلال آنا تھا, غضب آلود نگاہوں سے در و دیوار کو دیکھا, در و دیوار میں لرزہ پیدا ہوا, در و دیوار کے بعد اس قالین کو دیکھا, قالین میں حرکت پیدا ہوئی, قالین پر بنی ہوئی تصویر کو دیکھا, اس میں حرکت پیدا ہوئی, گوشت آنے لگا, پوست بننے لگا, ہڈیاں بننے لگی, اور ایک مرتبہ حکم دیا کہ شیر بن کے ہمارے سامنے آؤ, زبان سے جملے نکلے, بن کا شیر بن کے امام کے قدموں میں آ گیا.
آنے کے بعد کہتا ہے مولا کیا حکم ہے، مجھے کس لیے بلایا؟ کہ ذرا وہ ڈھائی تین من کا جو جادوگر ہمارے خلاف جادو کر رہا ہے نا، ذرا اس کی خبر تو لینا. توجہ کیجیے، شیر نے بڑے انداز سے ایک جواب دیا، مولا میں تیرے دشمن کو نعرہ حیدری لگا کر پہچان لیا کرتا ہوں. اور نعرہ حیدری لگا کر چھلانگ لگائی اور اس صفائی سے اسے نگل گیا کہ خون کا ایک قطرہ بھی زمین پر گرنے نہ پایا. اس صفائی سے اس کو نگل گیا. اور جیسے ہی اس کو نگلا تو دو کام ہو گئے، ایک تو تصویر شیر بن گئی، دوسرے زندہ انسان کو نگل گئی. مجمع میں حرکت پیدا ہو گئی، مامون گھبرانے لگا، پریشانی پسینہ آ گیا، ہاتھوں کو جوڑ کے کہتا مولا بس آپ ہی بچا لیجئے. ہم تو کیا، ہمارے تو بڑے بھی کہہ کے چلے گئے، اگر آپ نہ ہوتے تو ہم ہلاک ہو جاتے، بس اب تو آپ ہی بچا سکتے، آپ بچا لیجئے، اس شیر سے بچا لیجئے. اس شیر نے جب اسے نگل لیا تو قدموں پہ آ کے سر رکھ دیا، سر رکھ کے کہا کہ مولا اس کو تو میں نے نگل لیا، اب اس کے بارے میں کیا خیال ہے جو آپ کے برابر میں بیٹھا ہے؟ کہا دیکھو اللہ نے شیطان کو مہلت دے دی، فرعون کو مہلت دے دی، نمرود کو مہلت دے دی، جاؤ واپس اپنی تصویر بن جاؤ. شیر دوبارہ سے تصویر بن گیا، مامون گھبرایا اور گھبرا کے کہا مولا وہ ڈھائی تین من کا میرا جادوگر کہا گیا، وہ جادوگر کا کیا ہوا؟ بس میرے امام نے کہا سن، تیرا جادوگر شے تھا، اسے لاشے بنا دیا، یہ تصویر لاشے تھی اسے شے بنا دیا. ہم مشیت خدا ہے، ہماری قدرت لاشے پر ہے، ہم ہی وہ ذات ہیں جو شے کو لاشے بناتے ہیں، لاشے کو شے بناتے ہیں. سلامات بھیجے بر محمد. ایسے رہبر ہوں، ایسے ہادی ہوں کہ جن کی خلقت ہم جیسی نہ ہو. لہذا کوئی ذات ہے کہ جو ان کی رسولوں کی مدد کرتی ہے چھپ چھپ کر، اور اللہ کے مشن کی بھی مدد کرتی ہے چھپ چھپ کر. اب اگر اس بیان کو شروع کیا جائے تو وقت زیادہ لگ جائے گا. ایک اور صلوات بھیجے بر محمد. اس ذات نے آدم سے لے کر خاتم تک ہر نبی کی مدد کی، چھپ چھپ کر اور کبھی ظاہر ہو کر. آدم سے لے کے عیسیٰ تک وہ غائب رہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ظاہر ہو کر ہر مقام پر، ہر محاذ پر اللہ کے مشن کی بھی اور اس کے رسول کی بھی ہر مقام پر، محاذ پر مدد کرتے چلے گئے. اور یہی وجہ تھی عزیزو کہ آخر میں اللہ نے کہا واللہ یعصمک من الناس، قبلہ تائید فرمائیں گے کہ ہم تمہیں لوگوں کے شر سے بچائیں گے. کبھی نہیں کہا رسول اسلام نے دین اسلام پھیلایا، پتھر کھائے، غلاظتیں ڈالی گئیں، زخم کھائے، لیکن کبھی نہیں کہا. اسی مقام پر کہا کہ ہم تمہیں لوگوں کے شر سے بچائیں گے. اس کا مقصد کیا ہے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان. ہمارے مشن میں ہمارے رسولوں کی اور ہمارے اس مشن کی مدد کرنے والے کا نام علی ہے کہ جس نے آدم سے لے کے رسول تک مدد کی ہے. لیکن جب اعلان ولایت علی ہوگا تو ہماری طرف سے مدد ہوگی. ایک صلوات بھیج دے بر محمد. لہذا جس نے ہر مقام پر، ہر محاذ پر اللہ کے مشن کی بھی اور اس کے رسولوں کی مدد کی ہے، اسی کی اولاد کو، اسی کی آل کو چین سے مدینے میں رہنے لگے، ظلم و ستم ڈھائے گئے. اللہ اکبر. عزیزو احساس اور تصور شرط ہوتا ہے. خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء. فضائل تو ایک رسم و رواج ہے، اصل جو مجلس کا معیار ہے وہ مصائب مظلوم کربلا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے درمیان میں کائنات کی شہزادی فاطمہ زہرا آتی ہے، اپنے ساتھ میں چار سال کی بچی سکیٹا کو بلاتی. جب حسین کے عزادار آنسو بہاتے ہیں، گریا کرتے ہیں، تو بچے تڑپ کے پوچھتی ہے دادی اماں یہ کیوں رو رہے ہیں؟ بی بی جواب دیتی میری لاڈلی تیرے بابا کے ماتمدار ہیں، یہ تیرے بابا کے سوگوار ہیں، یہ تیرے بابا کے عزادار ہیں،
तो बच्ची तड़प के कहती है, काश ये रोने वाले कल दश्ते करबला में होते तो मेरे कानों से गोशवारे न छीने जाते, मुझे कदम कदम पे तमाशे न मारे जाते। अल्लाह को मिल अल्लाह, खुदा कोई गम न दे। मैं रोज़े आशूरा उस पैगाम से शुरुआत करूँ कि जिस पैगाम को हुसैन ने अपने चाहने वालों के नाम भेजा था। मेरा मौला रोज़े आशूरा वापस खेमे में आया, सैयद सज्जाद का शाना हिलाया और कहा, मेरे लाल जब कैद से रिहा होकर मदीने जाना तो मेरे चाहने वालों को मेरा सलाम कहना और कहना, या शियती शरीफ तुम जब इन फसगरूनी आओ समय तुम में कतिल आओ शहीद इन फंदे बोनी। और ए मेरे चाहने वालों जब तुम्हें ठंडा पानी मिल जाए तो मेरी प्यास को याद करना, जब किसी शहीद की खबर सुनना तो उसकी शहादत पे जब आंसू बहाना तो मुझे याद करना और मुझ पे घुट घुट के न रोना। अला कतीलुल अमरात, मैं वो हूँ जिसे रुला रुला कर मारा गया, कभी अकबर के लाशे पे रुलाया गया, कभी कासिम के टुकड़ों पे रुलाया गया, कभी ज़ैनब की बेरिदाई ने रुलाया। खुदा कोई गम न दे। अजी तो बीबी फरमाती, मेरे लाल पे रोने वालों घुट घुट के न रोया करो, बल्कि ऐसे तड़पा करो जैसे एक जवान के लाशे पे एक माँ तड़पती है। तुम्हारे रोने पे कोई तमाचे नहीं लगाएगा, पूछो सकीना से। जाकिरीन बयान करते हैं, हसन हुसैन के जनाजे में बस इतना फर्क था, हसन के जनाजे में तीर थे, हुसैन का जनाजा तीरों पर था। जैसे इमाम हसन का जनाजा घर से निकला फौरन वापस आ गया, जैनब तड़प गई, भैया इस तरह तो किसी का भी लाशा वापस नहीं आता। मेरे हुसैन ने कहा, बहन बातें बाद में करना, भाई के लाशे से तीरों को निकालो, बड़ी तकलीफ हो रही होगी। दोनों बहन भाइयों ने मिलकर भैया हसन के जनाजे से तीरों को निकाला, लेकिन किसी से नहीं सुना होगा कि किसी ने हुसैन के लाशे से भी तीरों को निकाला हो। अब आप ये सोचेंगे कि उसका कोई बागी नहीं रहा होगा, नहीं, सैयद सज्जाद भी थे, बीबी ज़ैनब भी थी, तो भाई हुसैन के जनाजे से तीरों को क्यों नहीं निकाला। सैयद सज्जाद के हाथों में हथकड़िया, पाँव में बेड़िया, गले में खारदार तौक, बहन ज़ैनब तो थी, बहन ज़ैनब ने तीर क्यों नहीं निकाले। पर्दे गैब से मेरे मौला ने जवाब दिया, मेरा सलाम उस जद्दा माजदा पर जिसके दोनों हाथ पसे गर्दन बंधे थे, बहन लाशे का तवाफ करती रही और कहती रही, ए भैया माफ करना, मेरे दोनों हाथ पसे गर्दन बंधे हैं। खुदा कोई गम न दे दी दो, सिवाय गम सैयद शोदा के 11 मुहर्रम आ गई, एक रसन थी 12 गले थे, बीबियां झुके झुके सफर कर रही थी। मैंने सुना तो मालूम हुआ उसी रसन में 4 साल की बच्ची सकीना का भी गला था। बीबियां जो ही सीधी खड़ी होती थी, बच्ची का गला घुटता था, तड़प के आवाज देती थी, ए फूफी अम्मा मेरा गला घुट रहा है। कोई गम न दे दी दो, सिवाय गम सैयद शोदा के। मैं जिंदान का एक वाक़ अर्ज करके मजलिस तमाम करूं। जिंदान में सरों को जब शहजादी ने मंगवाया तो एक एक सर आता गया, बीबी पुरसा देती गई, कासिम का सर आया, सब ने मिल के उम्मे फरवा को पुरसा दिया, अली अकबर का सर आया, सब ने मिल के उम्मे लैला को पुरसा दिया,
دو سر ایسے آئے کہ ساری بیبیاں بی بی زینب کی طرف بڑھی، اے بی بی اپنے بچوں کا پرسا لے لے، کا خبردار میرے بچوں کا پرسا نہ دینا، یہ زینب ماتم کرے گی تو بھیا حسین پر کرے گی، اگر ماتم کرے گی تو علی اکبر کا ماتم کرے گی۔ ہائے لیکن اب ایک سر ایسا آیا کہ ایک آواز اٹھی، ہٹو ہٹو راستہ دو، خبردار پوچھنے والوں نے پوچھا کس کا سر ہے، جواب ملا حسین کے علمدار، وادی عباس کا سر آ رہا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ زینب کھڑی ہو گئی، سر عباس قریب آیا، زینب بھی قریب آئی، بہن نے 32 سالہ بھائی کے کٹے ہوئے سر سے کپڑا ہٹایا، قیامت ہو گئی۔ جب تک سر عباس دشت میں تھا آنکھیں کھلی تھی، جیسے ہی زینب نے گود میں لیا آنکھیں بند ہو گئی، زینب نے تڑپ کے کہا، عباس آنکھیں کھول، میں تجھے سفید بال نہیں دکھاؤں گی، اے بھیا آنکھیں کھول، میں تجھے رسل کے نشان نہیں دکھاؤں گی۔ بس آخری روایت ہے عزیزو، ایک کونے میں مظلوم بیٹھا ہوا سید سجاد ماتم کر رہے تھے، دیوار زندان کو پکڑ کے سید سجاد قریب آئے اور کہا، پھوپھی اماں رو چکی میرے چچا کو، کہاں میرے لال، کہا ماتم کر چکی میرے چچا کا، کہاں میرے لال، کلام میرے چچا کو میرے حوالے کر دو۔ بی بی آئے سوچ رہی تھی کہ سید سجاد ماتم کریں گے، سید سجاد آنسو بہائیں گے، لیکن نہ ماتم کیا نہ آنسو بہائے، نہ کوئی پرسا دیا، سر عباس کو لیا، زندان کے کونے میں گئے، ایک ننی سی قبر تھی، سر عباس کو رکھ کے آواز دی، اے سکینہ تیرا چچا آ گیا، اے سکینہ تیرا سکا آ گیا، قبر سکینہ درد لے لگی، اے چچا مجھے پانی نہیں چاہیے۔ جب یہ قافلہ قید سے رہا ہو کر مدینے پہنچا، سید سجاد نے کالی شال کو گلے میں ڈالا ہوا تھا، ایک بی بی سفید بالوں سے بیٹھی ہوئی ہائے حسین، ہائے حسین کا ماتم کر رہی تھی، قد قتل الحسین کی آوازیں بلند تھی، یہ آواز ام البنین کے کان میں پہنچی، ام البنین نے گھر کو چھوڑا، آ کر قریب آ کر پوچھا، یہ قیدی کون ہے؟ ایک مرتبہ زینب کی پشت پہ ہاتھ رکھا، زینب تڑپ گئی، اے اماں ہاتھ ہٹا لو، میری پشت زخمی ہے۔ ایک مرتبہ پوچھا، بی بی تو کون ہے؟ کہ اماں پہچانا نہیں، ارے میں ہی زینب ہوں۔ بس اتنا سننا تھا، ذم البنین تڑپ گئی اور ایک جملہ کہا، زینب یہ تیرا حال کیسے ہو گیا؟ تیری چادر کہاں گئی؟ میرا حسین کہاں ہے؟ کہا حسین قتل ہو گئے، زینب کی چادر چھن گئی۔ بس ام البنین نے ایک جملہ کہا، اتنا بتا دے کہ جب میرا حسین ذبح ہو رہا تھا، تیرے سر سے چادر چھن رہی تھی، میرا عباس کہا تھا۔ زینب نے کہا، اے اماں بھیا عباس نے دونوں بازو کٹوا دیے، سر پہ گرد لگا، دریا کے کنارے عباس کا لاشا تڑپتا رہا، میرے سر سے چادر چھنتی ماتم ہے حسین۔